السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل سدرا فیشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، خوشحال ہوں گے۔ تو ویورس، آج کے ہماری اس ویڈیو میں اوپن فرنٹ وائٹ کنٹراسٹ میں بہت ہی امیزنگ ابائے کے ڈیزائنس اور آئیڈیاز ہیں۔ ڈارک کلر کے سامنے وائٹ کلر ابائے کے بہت ہی امیزنگ ڈیزائنس ہیں اوپن کنٹراسٹ میں، اوپن فرنٹ میں۔ تو ویورس، ہماری اس ویڈیو کو انتظار ضرور دیکھیے گا۔ بہت ہی امیزنگ برانڈیڈ ابائے کی کلیکشن ہے آج کے ہماری اس ویڈیو میں۔ ہماری اس ویڈیو کا انتظار دیکھنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔